मसीह मसलूब के पाक और पवित्र नाम में आप सबको सलाम। प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम खुदावंद यीशु मसीह के दूसरे कलमा पर गौर करेंगे जो मसीह के मुंह से वाशगाफ निकला, यानी फरमाया, आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जब यीशु सलीब पर थे तो उनके साथ दो डाकू या मुजरिम भी अपनी अपनी सलीबों पर जड़े हुए थे, यानी मसलूब किए हुए थे। फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे उनमें से एक उसे यूं ताना देने लगा कि क्या तू मसीह नहीं, तू अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे झिड़क कर जवाब दिया कि क्या तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि उसी सजा में गिरफ्तार है और हमारी सजा तो वाजिबी है क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं। लेकिन इसने कोई बेजा काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूं कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। इस कलमा को समझने से पहले कुछ चीदा अल्फाज का जायजा या पोस्टमार्टम कर लेते हैं। जैसे लफ्ज़ आज का मतलब देखेंगे, फिर मेरे साथ और फिर फिरदौस के बारे में बात करेंगे। पहले यीशु ने कहा आज। यहाँ आज लफ्ज़ का मतलब है कि फैसला का दिन, यानी मसीह ने फैसला दे दिया कि आज ही तो मेरे साथ फिरदौस में होगा। इसका मतलब है कि जब इंसान ईमान लाता है तो निजात फौरन मिल जाती है। इसी तरह यीशु ने कहा, मेरे साथ फिरदौस की सबसे बड़ी खुशी ये है कि हम यीशु के साथ हों, यानी जब हम अपनी इस दुनियावी ज़िंदगी को गुजार कर रूहानी ज़िंदगी में एंटर होंगे और उस नींद से बेदार होकर जब हम आंखें खोलेंगे तो हम अपने आप को खुदावंद यीशु मसीह के साथ पाएंगे। और ये सबसे बड़ी खुशी होगी कि एक दुनिया का बादशाह जिसे हमें सांसें बख्शें, तमाम नेमतें अता फरमाई, वो हमारे साथ होगा। इसके बाद तीसरा पद है फिरदौस। फिरदौस खुदा की हजूरी की जगह है जहां दुख नहीं, मौत नहीं, आंसू नहीं। ये खुदा की अब्दी बादशाही है। अब फिरदौस को भी समझ लेते हैं। बाइबल के मुताबिक फिरदौस ये लफ्ज़ कदीम फारसी से माखूज है और इससे मुराद वो बाग है जिसके गिर्द दीवार हो। ये लफ्ज़ फिरदौस बाइबल में 3 बार इस्तेमाल हुआ है। एक तो जो मसीह के मुंह से कलमा जारी हुआ या निकला, आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा, ये लूका 23वें बाब की 43वीं आयत मरकूम है। इसी तरह मुकाशवा 2 बाब 7वीं आयत में इसका बयान है, जो गालिब आएगा मैं उसे खुदा के फिरदौस के दरख्ते हयात में से खाने को दूंगा। इसी तरह पौलुस रसूल ने भी फिरदौस का जिक्र किया है। दूसरा कुरिन्थियों 12वां बाब 4वीं आयत, मैं एक ऐसे शख्स को जानता हूं जो फिरदौस तक पहुंचाया गया। पौलुस कहता है कि वो 3रे आसमान तक पहुंचाया गया, वहां ऐसी बातें सुनी जो बयान नहीं की जा सकती। इससे जाहिर होता है कि फिरदौस एक आसमानी मुकाम है। फिर हम अगर तारीखी और मजहबी तनाजुर में देखें तो दिलचस्प बात यह है कि यहूदी मजहब, मसीहत दोनों में इब्तदाई जन्नत का तस्वुर एक बाग से शुरू होता है। अदन का बाग ही बाद में फिरदौस के तस्वुर की बुनियाद बना। बाइबल के मुताबिक फिरदौस में अभी कौन कौन है? बाइबल के मुताबिक फिरदौस में ये लोग हो सकते हैं पुराने अहदनामा के रास्तबाज लोग, जैसे आप जानते ही हैं, अब्राहम, मूसा, दाऊद। ये वो लोग थे जिन्होंने खुदा पर ईमान रखा। और फिर दूसरा तौबा करने वाला डाकू भी है वहां, क्योंकि मसीह ने कहा तो इस बात में कोई अबहम नहीं रहता। फिर वो तमाम ईमानदार जो यीशु मसीह पर ईमान रखते हुए मर गए। पौलुस रसूल लिखते हैं, जिस्म से जुदा होना और खुदावंद के साथ होना बेहतर है। आमीन।
فردوس کی مزید معلومات آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گی، آپ وہاں سے مزید اس کو دیکھ سکیں گے، اس کے معنی، اس کی جو روٹس ہیں وہ آپ کو وہاں سے مل جائیں گے۔ میرا ایمان ہے کہ آپ کو ان تمام الفاظ کی ضرور سمجھ آ گئی ہوگی، تو ہم دوسرے کلمہ کی طرف آتے ہیں۔ پھر جو بدکار صلیب پر لٹکائے گئے تھے ان میں سے ایک اسے یوں تانا دینے لگا کہ کیا تو مسیح نہیں تو اپنے آپ کو اور ہم کو بچا، مگر دوسرے نے اسے جھڑک کر جواب دیا کہ کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا، حالانکہ اسی سزا میں گرفتار ہے، اور ہماری سزا تو واجبی ہے کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں، لیکن اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا۔ پھر اس نے کہا اے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ اس نے اسے کہا میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ یہاں پہلے ڈاکو نے وہ وقت گنوا دیا جس سے وہ زندگی کی سچائی سے روشناس ہو سکتا تھا اور زندگی بعد موت حاصل کر سکتا تھا۔ اسے آج بھی نہیں لگ رہا کہ وہ چور ہے، ڈاکو ہے، وہ نان سیریس لگتا ہے چونکہ گناہ اس کی سرشت میں تھا۔ اس نے میرے مسیح کو حقیر جانا، اس نے مسیح کی تعلیم کو بھی حقیر جانا، جبکہ وہ مسیح کی تعلیم سے واقف لگتا ہے۔ اس نے یقیناً بڑے بڑے معجزات کا ذکر بھی سن رکھا ہوگا، لیکن اس نے زندگی کو روبرو دیکھا، لیکن اپنی نااہلی کے سبب موت کی وادیوں میں گم ہو گیا۔ جہاں میں اپنے دل کی بات کروں تو مجھے تو یہ شخص بہت ہی برا لگ رہا ہے کہ میرے مسیح کو یہ طنز کر رہا ہے، تانے دے رہا ہے اور اپنی اوقات نہیں دیکھ رہا اور چلا میرے مسیح کو طنز کرنے جیسے کوئی بہت ہی پارسا ہو۔ اگر ذرا سا اس چلن کو ہم اپنے آپ میں دیکھیں تو کیا میں یا آپ مسیح سے واقف ہیں؟ کیا ہم اس کی تعلیم سے بھی اویئر ہیں؟ کیا ہم مسیح مصلوب کے معجزات سے بھی بخوبی واقف نہیں؟ تو پھر اس بدکار کی سی کیفیت کیوں نظر آتی ہے؟ کیوں ہم آج بھی اس بدکار سا مزاج رکھے ہوئے؟ ہم سب کچھ جانتے ہوئے بھی آج تک ہم نے گناہ کرنا نہیں چھوڑا، جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا، ظلم کرنا نہیں چھوڑا، عیب جوئی نہیں چھوڑی، لالچ نہیں چھوڑا، ہم نے اسے اعلانیہ ذلیل کرنا نہیں چھوڑا، غرور کو ہاتھ سے جانے ہی نہیں دیا۔ اس بدکار کے پاس تو بس وہی وقت تھا جو وہ اویل نہیں کر سکا۔ ہمارے پاس تو ابھی بھی وقت ہے کہ ہم مسیح مصلوب کی قربانی سے زندگی کا مقصد حاصل کر سکیں، جسے دوسرے ڈاکو نے پا لیا، دل سے قبول کر لیا، پہچان گیا کہ زندگی مسیح مصلوب میں ہے۔ اس نے پہلے ڈاکو کو ڈانٹا، کہہ دیا کہ کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا، حالانکہ اسی سزا میں گرفتار ہے۔ اور ہماری سزا تو واجبی ہے کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں، لیکن اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا۔ پھر اس نے کہا آئے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ اور میرا یسوع تو اپنے محبوب کو سب کچھ نیند ہی میں عطا کر دیتا ہے جو اس کی ذات کا خاصہ ہے۔ میری مسیح نے بانگے دوہل فرمایا کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ مجھے تو اس دوسرے ڈاکو پہ رشک آنے لگا ہے کہ کیا جوہری جیسی نظر پائی ہے، جیسے جوہری ہیرے کی پہچان رکھتا ہے، اور مجھے یہ اس سوداگر جیسا لگا جس کا ذکر متی 13ویں باب کی 45ویں آیت ہے، اور وہ عمدہ موتیوں کی تلاش میں تھا۔ جب بیش بہا اور پرائس لیس یا انمول موتی ملا تو اپنا سب کچھ بیچ کر اسے حاصل کر لیا۔ اسی طرح اس ڈاکو نے بھی آج وہ کلام صداقت کو روبرو دیکھ لیا۔ پولس رسول نے بھی اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ مسیح کو روبرو دیکھیں گے۔ اسی طرح اس ڈاکو نے بھی آج وہ کلام صداقت کو روبرو دیکھ لیا جو ابتدا میں تھا، اور یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، اور جو کچھ پیدا ہوا اس کلام کے بغیر پیدا نہیں ہوا، اور خاص و خاص یہ کہ اس کلام میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی۔ تو دوسرے ڈاکو نے سب کچھ بالائے طاق رکھ کر
میرے مسیح پر توجہ مرکوز کر لی، یعنی نور پر، زندگی کے نور پر۔ اس نور نے اس ڈاکو کی تاریک زندگی کو نور سے آراں کر دیا، روشن کر دیا، اور ڈاکو نے وہ کچھ پا لیا جس کا اسے کبھی گمان بھی نہ ہوگا۔ ذرا سوچیں کہ ایسا کیا ہوا اور ڈاکو نے ایسا کون سا طریقہ اپنایا جو میرے مسیح کو پسند آ گیا اور ڈاکو نجات پا گیا۔ جب ڈاکو صلیب پر جڑا ہوا تھا تو اس نے سب سے پہلے اپنی غلطی کو پہچانا۔ وہ کہتا ہے ہم تو اپنے کاموں کی سزا پا رہے ہیں۔ یہ سچی توبہ تھی۔ بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ خدا ٹوٹے ہوئے دل کو رد نہیں کرتا، جو سچے دل سے توبہ کرے وہ معاف کیا جاتا ہے۔ یہ ڈاکو اپنی زندگی کے آخری لمحوں میں خدا کی طرف لوٹا اور یسوع نے اسے قبول کیا۔ یہاں ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ چاہے انسان کی زندگی کتنی ہی گناہ آلود کیوں نہ ہو، اگر وہ سچے دل سے توبہ کرے تو خدا اسے معاف کرتا ہے۔ پھر ڈاکو نے یسوع سے کہا، آئے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ یہ ایمان کا اظہار تھا۔ سوچئے، یسوع صلیب پر ہے، لوگ ان کا مذاق اڑا رہے ہیں اور آسمانی شہزادہ کی بے عزتی کر رہے ہیں۔ شاگرد بھی دور ہیں، پھر بھی اس ڈاکو نے یسوع کو بادشاہ مان لیا۔ یہ حقیقی ایمان تھا۔ یہ ہمیں سبق ملتا ہے کہ نجات ہمارے اچھے کاموں سے نہیں بلکہ ایمان سے ملتی ہے۔ ان سب باتوں کے بعد اب سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ توبہ تو مل ہی جانی ہے، گناہ کرتے جاؤ۔ یہ ایک بہت اہم اور گہرا سوال ہے۔ بائبل اس مسئلے کو واضح طور پر سمجھاتی ہے، صرف اس لیے کہ یسوع نے صلیب پر ایک ڈاکو کو معاف کیا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ لوگ جان بوجھ کر گناہ کرتے رہیں اور سوچیں کہ آخر میں معافی مل جائے گی۔ پولس رسول نے اسی سوال کا جواب دیا ہے، بس کیا ہم گناہ کرتے رہیں تاکہ فضل زیادہ ہو؟ ہرگز نہیں۔ اس کا مطلب ہے خدا کا فضل ہمیں گناہ سے آزاد کرنے کے لیے ہے، نہ کہ گناہ جاری رکھنے کے لیے۔ جس ڈاکو کو یسوع نے معاف کیا، اس نے اپنا گناہ مان لیا، اس نے توبہ کی، وہ یسوع پر ایمان لایا۔ اس نے کہا ہم تو اپنے ایمان کی سزا پا رہے ہیں۔ یہ اس کا کنفیشن تھا۔ اس نے اقرار کیا، پھر مسیح کے حضور اور مسیح کے ساتھ زندگی جینے کی خواہش کی۔ یہ حقیقی توبہ تھی، نہ کہ چالاکی، اور مسیح کے ساتھ رہنے کی خواہش بھی کی، یعنی مستقل مزاجی دیکھنے کو ملتی ہے۔ بائبل سکھاتی ہے کہ جو شخص واقعی ہی توبہ کرتا ہے وہ گناہ سے نفرت کرنے لگتا ہے۔ دوسرا کرنتھیوں 5 باب کی 17 میں مرقوم ہے، اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، یعنی دل بدل جاتا ہے، زندگی بدل جاتی ہے۔ بائبل مقدس خبردار کرتی ہے کیونکہ حق کی پہچان حاصل کرنے کے بعد اگر ہم جان بوجھ کر گناہ کریں تو گناہوں کی کوئی اور قربانی باقی نہیں رہتی۔ اس لیے جان بوجھ کر گناہ کرتے رہنا خدا کو پسند ہے۔ ارلی چرچ ٹیچنگ میں صلیب پر ڈاکو کی معافی کی مسٹری کا بہت پانی خیز خلاصہ کیا گیا ہے۔ اولڈ ٹریڈیشنز کے تناظر میں ایک مشہور مسیحی قول ہے، صلیب پر ایک ڈاکو بچایا گیا تاکہ کوئی مایوس نہ ہو، لیکن صرف ایک بچایا گیا تاکہ کوئی لاپرواہ نہ ہو۔ یعنی خدا کا فضل بہت بڑا ہے، مگر ہمیں اس فضل کا غلط فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں یسوع صلیب پر ڈاکو کو اس لیے نہیں بچاتے کہ لوگ گناہ کریں اور بعد میں یا آخر میں توبہ کر لیں، بلکہ اس لیے کہ کوئی بھی گنہگار توبہ کرے تو امید ناک ہوئے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر گنہگار جو یہ سمجھے کہ وہ تو گنہگار ہے اور مسیح کے شاگردوں کا یا مسیح کی ٹیم کا حصہ نہیں، مسیح کی حضوری کا اہل نہیں، اور وہ مسیح کے ساتھ بڑے بڑے اجتماعوں میں شامل ہی نہیں ہوا، تو خدا نے ایسے لوگوں کے لیے یہ دروازہ کھول دیا کہ معافی کسی بھی وقت حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس موضوع پر پرانے مسیحی علماء اور چرچ فادرز نے بہت خوبصورت تحریریں مندرج کی ہیں۔
कुछ इक्तिबासात आपके गोशगवार करना चाहता हूँ। जैसे सेंट ऑगस्टीन ऑफ हिप्पो ने दूसरे डाकू के बारे में क्या खूब कहा। एक डाकू को बचाया गया ताकि कोई मायूस ना हो, लेकिन सिर्फ एक को बचाया गया ताकि कोई ये गुमान ना करे कि गुनाह करता रहे और आखिर में बच जाएगा। फिर सेंट जॉन क्रिसोस्टम ने निजात पा जाने वाले डाकू के बारे में कहा कि डाकू रसूलों से पहले फिरदौस में दाखिल हुआ ताकि तुम तौबा की अहमियत को समझ सको। ये वो तौबा है जो दिल से की गई थी, बल्कि फिर गुनाह में जिंदगी ना बसर करने का अटल फैसला था। और सेंट एम्ब्रोज ऑफ मिलान ने कहा, खुदावंद हमेशा तौबा करने वाले गुनहगार को कबूल करता है। यहां भी तौबा का जिक्र है जो दिल से है। सेंट सिरिल ऑफ यरूशलेम ने कहा कि डाकू ने सलीब पर मसीह का इकरार किया और फिरदौस में ताज पाया, जिंदगी का ताज पाया। और फिर सेंट एफ्रम द सीरियन फरमाते हैं कि डाकू के पास कोई अच्छे अमाल नहीं थे, लेकिन इसके पास ईमान था और वो फिरदौस में दाखिल हो गया। ये तो हुआ अर्ली चर्च टीचिंग्स। अब जरा वक्त हाजिर की कलीसियाई रिवायात पर नजर डालते हैं। आज की मौजूदा मसीही कलीसियाई रिवायात इस मौजू को बहुत वाज़ेह तरीके से बयान करती है। तकरीबन तमाम बड़ी मसीही कलीसियाएं इस बात पर मुत्तफिक हैं कि सलीब पर डाकू की मुआफ़ी खुदा के फजल और सच्ची तौबा की मिसाल है, ना कि गुनाह करते रहने की इजाज़त। मौजूदा मसीही कलीसियाई तालीम के मुताबिक निजात खुदा के फजल से है। अक्सर कलीसियां सिखाती हैं कि निजात खुदा के फजल से मिलती है। तुम फजल ही से ईमान के वसीला से निजात पाए हो। निजात पाने वाला डाकू उसकी मिसाल है, क्योंकि उसके पास कोई वक्त नहीं था, उसके पास कोई नेक अमाल नहीं थे, मगर वो ईमान लाया। चर्च की तालीम के मुताबिक डाकू को निजात इसलिए मिली क्योंकि उसने अपना गुनाह माना, यस्सु को बेगुनाह माना, यस्सु को बादशाह तस्लीम किया। ये हकीकी तौबा थी। मौजूदा मसीही तालीम ये भी कहती है कि जानबूझकर गुनाह करते रहना और सोचना कि आखिर में मुआफ़ी मिल जाएगी गलत सोच है। क्या हम गुनाह करते रहें ताकि फजल ज्यादा हो? हरगिज़ नहीं। आज की कलीसियाई तालीम कहती है कि सलीब पर डाकू की निजात हमें ये सिखाती है कि कोई भी गुनहगार खुदा के लिए बहुत दूर नहीं, आखिरी लम्हे में भी तौबा मुमकिन है। लेकिन ये भी सिखाती है कि जिंदगी भर खुदा की पैरवी करना बेहतर है। मुख्तलिफ कलीसियाओं का अमूमी मौक़िफ़ है। जैसे कैथोलिक कलीसिया निजात पाने वाले डाकू को सच्ची तौबा और खुदा के रहम की मिसाल समझती है। प्रोटेस्टेंट कलीसिया इसे ईमान के जरिए निजात की वाज़ह मिसाल समझती है। ऑर्थोडॉक्स कलीसिया इस डाकू को अक्सर तौबा करने वाला डाकू या द गुड थीफ कहती है। इस पूरी डिस्कशन में हमने 3 चीजें सीखी कि सच्ची तौबा निजात दिलाती है, दूसरा ईमान इंसान को खुदा के करीब करता है, यस्सु का फजल हर गुनहगार के लिए है। इस पर्सपेक्टिव में ये कहना बजा होगा, पहला आदम इंसान को बाग से बाहर ले गया, लेकिन दूसरा आदम यानी यस्सु मसीह हमें दोबारा फिरदौस में ले जाता है। आमीन। आए दुआ करें। आए आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने यस्सु मसीह को हमारे गुनाहों के लिए सलीब पर कुर्बान किया। हमें सच्ची तौबा और मजबूत ईमान अता फरमा, हमारी जिंदगियों को बदल दे और हमें अपनी बादशाही में दाखिल कर। यस्सु के नाम में दुआ मांग